अस्सलाम वालेकुम डियर व्यूवर्स, हमारे पास सॉल्व पेपर्स हैं जो कि ईटर टीचिंग के लिए बनाए गए हैं और इसका हम बिल्कुल स्टार्ट ले रहे हैं आज से। ये हमारे पास पीएसटी पेपर्स हैं जो हज़ारा डिवीज़न में हुआ है 17/4/2022 में। बिल्कुल इसके रिलेटेड क्वेश्चंस आ रहे हैं इस मरतबा जो टेस्ट हो रहे हैं। अगर आपको ये व्हाट्सएप पर चाहिए PDF फॉर्म में तो दिए गए व्हाट्सएप नंबर पे आप हमसे रब्ता कर सकते हैं। क्लास 5th 6th 7th 8th के मैथमेटिक्स के लेक्चर्स भी हमारे पास मौजूद हैं, उसका भी हमने मुकम्मल कोर्स बनाया हुआ है, वो भी आप व्हाट्सएप पे हासिल कर सकते हैं। दिए गए व्हाट्सएप नंबर पे आप हमसे रब्ता करें, हम इंशाल्लाह वो आपको प्रोवाइड कर देंगे। सबसे पहला क्वेश्चन है, इफ़ यू स्टडी हार्ड यू विल पास दी टेस्ट, आइडेंटिफाई द कंडीशनल सेंटेंस। तो ये हमारे पास फर्स्ट कंडीशनल सेंटेंस है, ठीक है। नेक्स्ट जो दूसरा हमारे पास क्वेश्चन है, माई मे शुड एंड कैन और खाली जगह वर्ब। मे शुड एंड कैन ये हमारे पास मॉडल वर्ब है, ठीक है। विच स्पीच रिप्रेजेंट और कोड्स द एग्जैक्ट वर्ड स्पोकन। तो जो एग्जैक्ट वर्ड स्पोकन जो होता है ये पेसिव वॉइस होता है, ठीक है। ए एन कैन स्टैंड एलोन एज अ सेंटेंस। तो ए और दरमियान में स्लैश है, फिर एन है, कैन स्टैंड एलोन एज ए सेंटेंस। तो ये हमारे पास है इंडिपेंडेंट क्लॉज। ये कौन सा क्लॉज है? इंडिपेंडेंट क्लॉज है। 5वें MCQs हैं, रिपीटिशन ऑफ द फर्स्ट कॉन्सोनेंट साउंड इन अ लाइन इज़। जब हमारे पास पहले कॉन्सोनेंट साउंड की रिपीटिशन बार बार हो रही हो तो उसे हम क्या कहते हैं? एलिट्रेशन कहते हैं। नेक्स्ट हमारे पास है, माई हाउस इज़ खाली जगह देन यू आर। तो ये हमारे पास कहता है, चूज़ द करेक्ट डिग्री ऑफ एडजेक्टिव। आप सही डिग्री ऑफ एडजेक्टिव चुनें। तो जब दो के दरमियान मवाजना हो तो फिर हम क्या लगाते हैं? बिगर, ठीक है। बिगेस्ट उसे कहते हैं जो सबसे बड़ा हो, लेकिन जब दो के दरमियान ये हो तो इसे कहते हैं सुपरलेटिव डिग्री, ये जो बिगेस्ट है। और ये जो बिगर है ये है कंपैरेटिव डिग्री। जब दो के दरमियान कंपैरिजन हो तो हम बिगर लगाएंगे। माई हाउस इज़ बिगर देन यूअर, मेरा घर आपके घर से बड़ा है। ये दो के दरमियान कंपैरिजन हो रहा है। अगर ऐसा कहा जाए कि माई हाउस इज़ बिगेस्ट इन माई सिटी, ठीक है, मेरे शहर में मेरा घर सबसे बड़ा है, तो फिर सबसे बड़ा के लिए हम बिगेस्ट लगाते हैं। जब मवाजना ज़्यादा चीज़ों के साथ हो तो फिर सुपरलेटिव डिग्री लगाते हैं। जब एक चीज़ के साथ हो, मतलब दो चीज़ों का आपस में मुकाबला हो, तो फिर बिगर लगाएंगे। चलें आगे चलते हैं। अ समरी ऑफ ए टेक्स्ट इज़ यूजुअली रिटन इन द प्रेजेंट टेंस। जो समरी ऑफ टेक्स्ट की लिखी जाती है वो प्रेजेंट टेंस में ही लिखी जाती है। A इज़ इक्वल टू ABBA और A की दो बराबर है LMNO। देन वैल्यू हमारे पास L और M की वैल्यू क्या होगी? तो देखें इधर हमारे पास इसका सलूशन मौजूद है। ये A.A बराबर है A स्क्वायर के, बिल्कुल ये बात तो ठीक है कि A.A बराबर है A स्क्वायर के, और A स्क्वायर की कीमत है LMN और O। A की कीमत है ABBA, फिर A की जगह हम लिख लेंगे ABBA और A के स्क्वायर की जगह हम लिख लेंगे LMNO। अब ये जो रो है AB, ये इस कॉलम के साथ मल्टीप्लाई होगा AB के साथ। तो A ज़रब A का स्क्वायर और B ज़रब B का स्क्वायर। अब हमारे पास ये रो है, ठीक है, ये वाली AB। अब दूसरी कॉलम के साथ मल्टीप्लाई होगा तो A ज़रब B AB जमा B ज़रब A BA, ठीक हो गया। अब ये जो रो है BA, ये इस कॉलम के साथ मल्टीप्लाई होगा B ज़रब A BA जमा A ज़रब B AB, फिर B ज़रब B स्क्वायर जमा A ज़रब A स्क्वायर। तो इस साइड पे आ जाएगा LMNO। अब ये देखें L बराबर है A की 2 जमा B की 2 और M बराबर है AB जमा BA। तो यहाँ पे लिखा हुआ है M की कीमत यहाँ पे हमारे पास 2AB के बराबर है। A की 2 जमा B की 2, 2AB और 2AB और A की 2 जमा B की 2। तो L की कीमत है A की 2 जमा B की 2 और M की कीमत है 2AB। यहाँ पे देख लिया।
نیکسٹ ہمارے پاس ہے 9 MCQs. دا میٹرکس پروڈکٹ اے بی از اکول ٹو 0. جب دو میٹرکس کو ہم ضرب دیتے ہیں اور اس کا رزلٹ 0 آئے، جبکہ 0 ہم کیسے کہتے ہیں؟ نل میٹرکس کو کہتے ہیں. اب یہ کہتا ہے کہ جب ہمارے پاس 0 آئے تو ہمارے پاس کون سی چیز 0 ہوگی؟ کیا اے میٹرکس 0 ہوگا یا بی میٹرکس 0 ہوگا، یا پھر ہمارے پاس اے میٹرکس اور بی میٹرکس دونوں 0 ہوں گے، یا پھر صرف اے میٹرکس 0 ہوگا؟ تو یہ تینوں باتیں جو ہیں یہ اس میں موجود ہیں کہ اے اور بی دونوں 0 ہو سکتے ہیں، اے اور بی دونوں میں سے کوئی ایک 0 ہو سکتا ہے، یا پھر اے 0 ہو سکتا ہے. تو ہم یہاں پہ آل آف دیز پٹ کریں گے. If A and B are square matrices of the same order then اگر A B square matrices ہیں اور ان کا آرڈر بھی سیم ہے، مطلب اس میں رو اور کالم کی تعداد بھی سیم ہے، تو ہمارے پاس A B کا ٹرانسپوز برابر ہوگا B ٹرانسپوز A ٹرانسپوز کے. اگلا ہمارے پاس ہے آئیوٹا کی پاور 10 از ایکول ٹو. تو آئیوٹا کا اسکوائر آپ کو پتہ ہونا چاہیے کہ یہ -1 کے برابر ہے. تو آئیوٹا کی اسکوائر کی پاور 5 لیں گے تو 5 دونے 10 پھر سے آتا ہے، تو ہم آئیوٹا کی اسکوائر کی جگہ -1 لے لیتے ہیں. وہ اوپر 5 کی جگہ 5 لیں گے تو -1 کی پاور 5 آ جائے تو یہ -1 کے برابر ہوتا ہے. تو ہمارے پاس آپشن اے ہمارے پاس یہاں پہ کریکٹ ہے. یہ 10ویں کلاس کی میتھمیٹکس سے لیا گیا کویشچن ہے کہ اف B² - 4AC چھوٹا ہوگا 0 سے دین دا روٹس آر، تو اس کے روٹس کیا ہوں گے؟ اس کے روٹس ان ایکول اینڈ امیجنری ہوں گے. 13 نمبر کے MCQs ہیں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کا آخری تیار کردہ لشکر تھا لشکر اسامہ. ٹھیک ہو گیا. یہ ہمارے پاس ہے کہ صحابی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے عہد خلافت میں قرآن مجید کے متعدد نقول تیار کر کے تمام صوبائی دار حکومتوں کو ایک نسخہ بھیج دیا تھا. تو حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یہ کام کیا تھا. یہ جو عربی کا لفظ لکھا ہوا ہے اس کے معنی ہیں اس نے ارادہ کیا. اگلے ہمارے پاس 16 نمبر کے MCQs ہے. آئیڈینٹیفائی مونوکاٹ پلانٹ امنگ دی فالوئنگ. درج ذیل میں سے مونوکاٹ پلانٹ کون سا ہے؟ تو یہ شوگر کین یہ مونوکاٹ پلانٹ ہے. 17 نمبر کے MCQs دیکھیں. دا ڈیزالونگ آف اے سالٹ ان واٹر از. جب ہمارے پاس نمک پانی میں حل ہو جائے تو اسے کیا کہتے ہیں؟ اسے فزیکل چینج کہتے ہیں. اب ہمارے پاس نیکسٹ 18 نمبر کے MCQs ہیں. 18 نمبر کے MCQs ہیں. ایگزوتھرمک ریئیکشن انکلوڈ. تو درج ذیل میں یہ کہتے ہیں کون سا ایگزوتھرمک ریئیکشن ہے؟ تو ریسپائریشن بھی ایگزوتھرمک ریئیکشن ہے اور کمبسن بھی ایگزوتھرمک ریئیکشن ہے. فوٹوسینتھسس اینڈوتھرمک ریئیکشن ہے. ٹھیک ہے. اگر کبھی پوچھا جائے کہ فوٹوسینتھسس کون سا ریئیکشن ہے تو یہ اینڈوتھرمک ریئیکشن ہے. ریسپائریشن اور کمبسن یہ دونوں ایگزوتھرمک ریئیکشن ہے. ایگزوتھرمک اس ریئیکشن کو کہتے ہیں جب ریئیکشن ہو جائے اور اس کے بعد انرجی خارج ہو ہیٹ کی صورت میں یا کسی اور صورت میں، تو اسے ایگزوتھرمک ریئیکشن کہتے ہیں. اینڈوتھرمک ریئیکشن اسے کہتے ہیں جب ہمارے پاس ریئیکشن کے دوران انرجی جذب ہو رہی ہو تو اس دوران اینڈوتھرمک ریئیکشن کہلاتا ہے. تو یہ ہمارے پاس بوتھ اے اینڈ بی یہ دونوں ایگزوتھرمک ریئیکشن ہیں. 19 نمبر کے MCQs. دا پروسیس کنویکشن اکر ان. کنویکشن کہاں پہ ہوتا ہے؟ کنویکشن یہ لیکوڈ اور گیسز میں ہوتا ہے. کنویکشن لیکوڈ اور گیسز میں ہوتا ہے، مطلب ہیٹ ہے وہ ایک جگہ سے دوسری جگہ ٹرانسفر ہوتی ہے. تو کنویکشن کی جو ہیٹ ایک جگہ سے دوسری جگہ ٹرانسفر ہوتی ہے وہ لیکوڈ اور گیسز میں ہوتی ہے. ٹھیک ہے. اب سالڈ جو ہے یہ کنڈکشن میں ہوتا ہے. اور تیسرا ہے ریڈیشن. ریڈیشن جیسا کہ سورج کی کرنیں زمین تک پہنچتی ہیں تو یہ ریڈیشن کے تھرو پہنچتی ہیں. اور سالڈ میں کیسے ہوتے ہیں؟ جب آپ اس کا لوہے کا ایک سرا آگ میں رکھ دیں اور دوسرے سرے تک گرمائش جب پہنچتی ہے تو وہ کنڈکشن ہوتی ہے. وہ کیا ہوتی ہے؟ کنڈکشن ہوتی ہے. اور کنویکشن لیکوڈ اور گیسز میں ہوتی ہے. اور ریڈیشن تو میں نے بتا دیا ہے. اکارڈنگ ٹو بگ بینگ تھیوری all the matter in the universe was originally concentrated in. تو یہ 1 micrometer. ٹھیک ہے. all the matter in the universe was originally concentrated in 1 micrometer. تو اس کا آپشن سی کریکٹ ہے. 21 نمبر کے MCQs ہیں. نثر میں ایک کہانی بڑی پرانی ادب کی کون سی صنف ہے؟ تو یہ افسانہ ہے. درج ذیل میں مؤنث لفظ کا انتخاب کریں تو نعمت ہے. اسی طرح ہمارے پاس
نیکسٹ ہے 23 نمبر کے MCQs. آج موسم بہت خوشگوار ہے، اس جملے میں مبتدا کا انتخاب کریں تو موسم آ گیا ہے. 24 نمبر کے MCQs ہے the psychological environment of the class is primarily the duty of. تو یہ کس کی ڈیوٹی ہے؟ کلاس ٹیچر کی ڈیوٹی ہے. اس طرح 25 نمبر کے MCQs ہے the motto of teacher is to خالی جگہ. تو یہ گائیڈ اسٹوڈنٹ گروتھ ہے. ٹھیک ہو گیا. نیکسٹ یہ 25 MCQs ہو گئے. ہم ایک ایک کے چار پارٹس بنائیں گے انشاءاللہ. نیکسٹ پارٹ ہم کل اپلوڈ کریں گے یعنی اس سیریز کا. تو یہ ہمارے پاس PST کے ٹیسٹ ہو رہے ہیں، انشاءاللہ جلد باقی ٹیسٹ بھی لے کے آئیں گے. اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہے تو ویڈیو کو لائک شیئر لازمی کرنا. چینل پہ نئے ہیں، پہلی مرتبہ آئے ہیں تو چینل کو لازمی سبسکرائب کریں. تھینکس فار واچنگ.